हमजा वसली के बाद अगर लाम आ जाए तो हमजा वसली पे जबर आती है, तो ये क्या पढ़ा जाएगा? अल्लज़ी, और यहाँ पे याए मद्दा। सूरतुन नबा, अऊज़ु बिल्लाही أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باقی زیر کو باریک کریں اور سین میں سیٹی ڈالیے. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون ميم مشدد کا یہاں پہ غنہ کیجئے. عم يتساءلون عن النبأ العظيم یہاں پہ کیجئے نون مشدد کا غنہ. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. حمزہ وصلی کے بعد اگر لام آ جائے تو حمزہ وصلی پہ زبر آتی ہے, تو یہ کیا پڑھا جائے گا؟ الذي, اور یہاں پہ یا مدہ. الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ميم مشدد کا غنہ کیجئے. ثم كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. آپ نے سورہ نبا آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 5 تک جو ہے پریکٹس کرنی ہے. بار بار ویڈیو کو پاز کیجیے اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ پریکٹس کیجیے. آیت نمبر 6 سے نیکسٹ ویڈیو میں ہم سیکھیں گے. تب تک کے لیے مجھے دے اجازت. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.